बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहां पर भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। सुप्रीम कोर्ट में सदारती रेफरेंस के हवाले से आज एक मरतबा फिर समाअत हुई और समाअत में काफ़ी इंटरेस्टिंग रिमार्क सामने आए हैं। काफ़ी दिलचस्प किस्म की बातचीत और वहाँ पर जो डिबेट हुई हैं वकला के माबेन, जजेस ने जो रिमार्क्स पास किए हैं वो काबिल गौर भी हैं और इससे यूँ लग रहा है कि जो पार्टी से गद्दारी करने वाले लोग थे जो सामने आ चुके थे, अब उनके खिलाफ मजीद गहरा तंग होने जा रहा है। यही वजह है कि इसको देखते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने अब वापस अपने पार्टी में जाना शुरू कर दिया है। आज पहली खिलाड़ी की वापसी हो चुकी है और वो खिलाड़ी है अहमद हुसैन ढेल साहब, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बड़े नाराज़ थे और उन्होंने कहा था कि मैं अपोजिशन का साथ दूंगा, अदम एतमाद में पाकिस्तान अपने हुक्मरान या अपने जमात या वज़ीर आज़म का साथ नहीं दूंगा। ये बड़ी इंटरेस्टिंग अब सूरत हाल बनने जा रही है और उसकी मैं आपको अब वो चीज़ें बताने वाला हूँ इस वीडियो में कि जो आगे आने वाले दिनों में आप इसका अमली मुजाहिरा देखेंगे। बुनियादी तौर पर अब होने क्या जा रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडरशिप है, खासकर जो लीगल टीम है, इन्होंने अपोजिशन को एक घेरे में बंद कर दिया है। अब अपोजिशन ना आगे जा सकेगी ना पीछे वापस आ सकेगी। खासकर उन लोगों को अब टारगेट किया जा रहा है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुनहरिफ समझे जाते हैं, जो लोटे समझे जाते हैं, उनको खुसूसी तौर पर तंकीद नहीं, इनके खिलाफ गहरा तंग करने जा रहे हैं। इमरान खान ने कहा कि मेरी हुकूमत जाती है तो जाए, मगर इन लोगों का अब इलाज करना है और इस दफा ऐसा इलाज करना है कि आइंदा चाहे जो भी हो जाए इस किस्म की हरकत ना हो। इमरान खान इस हद तक अब जाने को तैयार है। सुप्रीम कोर्ट में गए। आज सुप्रीम कोर्ट में बहुत ही इंपॉर्टेंट जो एक जुमला मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, उस पर फिर डिटेल से गुफ्तगू करते कि जुमला उन्होंने क्या कहा। जुमला चीफ जस्टिस के सदारती रेफरेंस के समाअत के दौरान यह रिमार्क्स पेश किया कि एतमाद तोड़ने वाले को खाइन कहा जाता है। सुनिएगा गौर से, एतमाद तोड़ने वालों को खाइन कहा जाता है। खयानत करने वालों की कुरान में बहुत बड़ी और सख्त सजा है। गौर कीजिएगा, एतमाद तोड़ने वाले को खाइन कहा जाता है और खयानत करने वालों की कुरान में बड़ी सख्त सजा है। अगर चीफ जस्टिस के ये रिमार्क्स मैं आपको बड़े सिंपल तरीके से आपके सामने प्रेजेंट कर सकूं तो वो ये होंगे कि चीफ जस्टिस के नजरिए में अपने पार्टी के साथ या उनकी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करना बुनियादी तौर पर अपनी पार्टी से खयानत करना है और खयानत करने वालों की कुरान में बड़ी सजा है। कुरान में अगर बड़ी सजा है तो चीफ जस्टिस कम से कम अगर छोटी सी सजा भी देंगे, क्योंकि हम इस्लामी लॉज को तो फॉलो यहां पर नहीं कर रहे। इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान है, मगर अगर इस्लामी लॉज को हम फॉलो करते तो यहां पर क्या से क्या हो जाता, मगर अफसोस की बात है कि वो हम नहीं कर रहे। इसी कॉन्स्टिट्यूशन के तहत अगर वो इस चीज पर अमल करवाते हैं तो यकीनन ये बहुत ही अपसेटिंग सिचुएशन उनके लिए होगी। अच्छा, इस माबेन जो बड़ी दिलचस्प सूरत हाल ये बनी, आपको मालूम है एक जज साहिब हैं जस्टिस फाजी काजी साहब। काजी साहब ने एक खत लिखा चीफ जस्टिस को कि आर्टिकल 63 वगैरह जो है ये इस चीज पर बड़ा एक्टिव मतलब इस चीज पर बड़ा वाज़ेह है कि इन अरकान के खिलाफ सिर्फ वन टाइम अगर पार्टी के तहत उनको डीसीट किया जाता है तो वो कर सकते हैं। फिर उन्होंने कहा कि इस रेफरेंस पर समाअत के लिए आपने सीनियर जजेस से मुशावरत नहीं की, आपने हमारे साथ मुशावरत नहीं की। और मुशावरत क्यों नहीं की जनाब, कि आपने ये जो बेंच तश्कील दी है इस पर हमारी राय आपने क्यों नहीं ली। ये तनकीद की और बड़ा सोशल मीडिया पर चला और बड़े सोशल मीडिया पर चलाया गया जो हिमायती नून लीग के और अपोजिशन के हिमायती याफ्ते टोले का सहाफ़ियों का जो टोला है, उन्हें बड़ा उछाल कर बैठ गया कि जस्टिस फाजी काजी साहब जिंदाबाद, जस्टिस काजी फाजी साहब एक ही जज है जो कि अदालत के वकार को बड़ा इजाफा उसमें कर रहा है। आज उसका चीफ जस्टिस ने रद्द अमल दिया। वो रद्द अमल बड़ा इंपॉर्टेंट है। चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर आप बराह रास्त मुझसे आकर बात नहीं कर सकते
یہی الفاظ تھے ان کے، اگر آپ براہ راست مجھ سے آ کر بات نہیں کر سکتے تو آپ محض اخبارات کی زینت بننا چاہتے ہیں، یعنی صرف آپ اخبارات کی زینت بننا چاہتے ہیں، آپ اگر میرے ساتھ کھل کر بات نہیں کر سکتے تو آپ پھر یہ بھی نہ کیجیے گا۔ سپریم کورٹ کے رول 11 کے تحت بینچز کی تشکیل کا اختیار چیف جسٹس کا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ میرا اختیار ہے، میں بینچ میں کس جج کو رکھتا ہوں کس کو نہیں رکھتا، اور یہ اختیار مجھے کورٹ کے رول 11 نے دیا ہے۔ جانکاری کے سوال اٹھانا بند کرے، بنا جانکاری کے سوال اٹھانا بند کرے، یہ بنیادی طور پر انہوں نے کہا ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آپ تھوڑا سا پڑھ لیا کرے، یہ جو کورٹ رول 11 ہے اس کو پڑھ لے، اور اس کے تحت چیف جسٹس کا یہ اختیار ہوتا ہے۔ اچھا، ایک اور سندھ ہاؤس کا معاملہ یہاں پر آیا۔ سندھ ہاؤس میں کے حوالے سے کہا گیا کہ سندھ ہاؤس میں ایسی کوئی ڈیوائس نہیں تھی جو ضمیر جگائے۔ حکومتی جماعت کے لوگوں کا سندھ ہاؤس میں جاتے ہی ضمیر جاگ گیا۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ سندھ ہاؤس میں ایسی کوئی ڈیوائس نہیں جو ضمیر جگائے۔ حکومتی جماعت کے لوگوں کا سندھ ہاؤس میں جاتے ہی ضمیر جاگ گیا۔ اٹارنی جنرل، کیا خالی جگہ عدالت نے پر کرنی ہے؟ پارٹی پالیسی سے اختلاف کرنے والا استعفیٰ کیوں دے؟ چیف جسٹس نے یہ سوال کیا۔ اب میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، یہاں پر میں آپ کو یہ بتانے والا ہوں کہ یہ کیس بڑا لمبا چلے گا، اور یہ یعنی ایک ہفتوں 2 ہفتوں کی بات نہیں ہوگی۔ اس میں کافی حد تک پیچیدگیاں بھی آئیں گی، اس میں کافی حد تک آگے بھی چیزیں جائیں گی، کافی انٹرسٹنگ ریمارکس بھی آئیں گے، لیکن تشریح آئے گی اس چیز کے بارے میں ایک مکمل طور پر، باضابطہ طور پر ایک فیصلہ ہوگا، اور جو ریمارکس آ رہے ہیں اور جو بینچز کے سوالات جو اٹھا رہے ہیں ان لوگوں پر، یقینی طور پر ان کے خلاف بڑا امپورٹنٹ ڈیسیجن بھی آئے گا۔ اور عمران خان یہ چاہتے ہیں، میں نے آپ کو آغاز میں کہا کہ عمران خان کی بنیادی طور پر خواہش یہ ہے کہ میری حکومت جائے تو جائے، مگر یہ جو لوگ ہیں ان کے بعد آئندہ سے کوئی ایسی حرکت نہ کرے۔ ایسا تو کوئی بھی 3 ارب میں 20 MPs کو خرید سکتا ہے اور پھر وہ اللہ خیر سے حکومت گرا سکتا ہے۔ انہیں اب تو کل کہہ دیا کہ پاکستان میں اگر آپ کوئی عراق کی طرح حملے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ اس پر حملہ کر دیں، میزائل داغ دیں، بلکہ آپ کو یہاں پر صرف 3 ارب چلانے ہیں۔ 3 ارب کے تحت آپ اپنے بندوں کو وہاں پر خرید سکتے ہیں اور اس کے تحت آپ حکومت گرا سکتے ہیں۔ اور بالکل افسوس کی بات یہ ہے کہ یہاں پر یہ ہوتا رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، یہ پہلے سے ہوتا رہا ہے۔ ہم پہلے سے بھی اس کی نشاندہی کرتے رہے اور اب بھی کر رہے ہیں۔ سینٹ میں جو ہوا، اب جو ہو رہا ہے، اور کہتے ہیں ضمیر جاگ گیا۔ کروڑوں پر ضمیر ہی جاگتے ہیں، پیسوں کے آگے ضمیر ہی جاگتے ہیں۔ لیکن بدقسمتی سے ہمارا پاکستان ہے، اس میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں۔ شہباز شریف نے اس حوالے سے بڑا امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ عمران خان سے کیا آپ کی صلح ہو سکتی ہے۔ تو شہباز شریف صاحب نے کہا کہ عمران خان سے کیسے صلح کر لیں، جو ہمیں چور، ڈاکو اور بوٹ پالشیا کہتا ہے، ان سے ہم کیسے صلح کر لیں؟ وہ پہلے اپنی زبان ٹھیک کرے، پھر ان سے صلح ہو سکتی ہے۔ تو شہباز شریف صاحب کے حوالے سے جو عمران خان کی رائے ہے، اور انہوں نے کہا کہ میں ان کے سامنے بالکل بھی مطلب نہ تو ان کے سامنے جھکوں گا اور نہ ہی ان سے بیٹھوں گا اور نہ ہی ان سے ہاتھ ملاؤں گا۔ یہ تو مکمل طور پر اس حوالے سے فیور میں تھے، اور انہوں نے باقاعدہ طور پر اس چیز کا اظہار بھی کیا، وزیر اعظم نے بھی کیا، اور کل شہباز شریف صاحب نے ایک ٹی وی چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ہم عمران خان سے اب کسی قسم کی بات نہیں کریں گے۔ تو ڈیموکریسی میں انہیں ایک دوسرے کے لیے دروازے بھی بند کر دیے بات چیت کے، مگر پس پردہ بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں اور بہت ساری چیزیں ابھی آنا باقی ہیں۔ شیخ رشید صاحب نے جیسے کل کہا تھا کہ 27 سے پہلے آپ کو بہت ساری چھوٹی موٹی خوشخبریاں ملیں گی، اور وہ کیا ہوگی، کیا 28 کو یہ تحریک عملی طور پر پیش ہوگا یا نہیں ہوگا؟ میری جو اطلاعات ہے اور جن اطلاعات کی بنیاد پر میں کہہ رہا ہوں کہ 28 کو بھی یہ نہیں ہوگا، اور یہ چیز ڈیلے ہوتا جائے گا اور تھوڑا سا اس کو ڈیلے کریں گے۔ 27 کو پرائم منسٹر صاحب نے کیا سرپرائز رکھا ہے، کیا اس سرپرائز کی نوبت آئے گی یا نہیں آئے گی، یا پھر پس پردہ ڈیل ہوگی، قبل از وقت الیکشن ہوں گے؟ یہ وہ تمام صورتحال ہے کہ جس پر ابھی ہم کھوج لگا رہے ہیں، ہم اپنی ریسرچ کر رہے ہیں۔ جیسی ہمیں کوئی اطلاعات ملتی ہے یا ہمارے پاس کوئی ایسی چیزیں آ جاتی ہے تو یقینی طور پر ہم آپ سے شیئر کریں گے۔ آپ سے درخواست ہے، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجئے تاکہ نئی آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں۔ اس کے ساتھ مجھے نعمان خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔